عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ جہاں ملک بھر میں کووڈ 19 کی تیسری لہر اپنا جال بچھائے ہوئی ہے، وہی جموں کشمیر میں بھی اس مہلک بیماری نے اپنا رنگ بدلا۔ دن بدن کیسز کی تعداد بڑھ گئی ہے، مگر اسی بیماری سے لڑنے کے لیے وادی کے ڈاکٹران اپنے جانوں پہ کھیل کر اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ ضلع گاندربل کے ضلع اسپتال میں بھی ڈاکٹروں کا نیٹ ورک بخوبی اپنا فرائض انجام دے رہے۔ اگر بات کریں صفائی کرمچاریوں کی، وہ دن میں دو بار صفائی کا کام انجام دیتے تھے، مگر آج وہ بھی 5 سے 6 بار صفائی کا کام انجام دے رہے ہیں۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیق کی ایک خصوصی رپورٹ۔ میں گاندربل بسان، کووڈ بروٹ کروٹ گو نا سٹاٹ، تک پانچ لٹ صفائی، مگر ییم سات کووڈ بروٹ ٹور ساس روپیے تنخواہ، ساڑ ٹور ساس، ون گو پرس پہ کووڈ زری گئی کووڈس، اس ہروک تنخواہ تھی، اس سر کنٹریکٹ بیسس پہ مطلب یہ کر اچھا سر واقع اصل، ونان آئندہ تھی سوی، کیاز کہ سہ اگر نا تمس بل تراؤن تہین سہن بند کران کہین، سہ دن وقت پہ تنخواہ، سہن پانس تھا کہین، مگر اس دن سرن ووت اچھا ایم ایس میڈم ووت نظ ون دن علاوہ تک پوس اس کہین۔ نو مسرت بہت روزان گاندربل، ہسپت یہ کر صفائی، ام بروٹ کران تری لٹن، ونس کر پانچ لٹن، اس میڈم دوں کی اگر اوتم تری لٹ کر تھی کر سو پانچ لٹ، اسے پانچ لٹ شی لٹ تر صفائی، وان مان ثان سے گھنس تک تک پتہ سان سے گھر سارے آرام واتن، تمہیں موجود کووڈ سے تمہیں موجود ونان یہ گھر روزن صاف، یہ گھر گندگی روزن کہین، تو اس پہ دون ساس ساس روپیے تنخواہ، ام بروٹ ساڑ ٹور ساس، تو ون جی پہ کووڈ گو تب پہ بڑھو اس تنخواہ، وہ نفر نو پہ ثون تم کر کن دہ نیران پانچ بجے تھی شی بجے نیران بیس نائٹس تہ، ام بروٹ کم کم وی بڑھو تم تم موجود بڑھو تنخواہ۔